أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، عزیز ساتھیو، لائق احترام ماؤں اور بہنوں، نیتوں کی اخلاص کے سلسلے میں، نیتوں کو حفاظت کرنے کے سلسلے میں، نیتوں کو اصلاح کرنے کے سلسلے میں اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا کردار رہا، اس عنوان کے تحت میں بعض باتیں آپ لوگوں کے سامنے لاؤں گا. اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نیتوں کی اصلاح کی طرف بہت توجہ دیا کرتے تھے. آج کے بدولت ہمارے لیے اعمال تو پہلے ہی کم ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ نیتوں کو اگر ٹٹولا جائے تو تمام کے تمام ایسے نکلیں گے جو کھوٹے نیتیں ہوں گی، یا نیتوں کے اعتبار سے خود آپ کو اعتماد نہ ہوگا کہ یہ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی کے لیے کیا ہے. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تربیت کی، متفق علیہ روایت ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ لا ينظر الى اجسامکم ولا الى صورکم ولكن ينظر الى قلوبکم واعمالکم. اللہ تبارک و تعالی تمہارے جسموں کو نہیں دیکھتا، نہ تمہارے صورتوں کو دیکھتا ہے، بلکہ تمہارے قلوب اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، ایک شخص ایسا ہے جو حمیت کی خاطر لڑتا ہے اللہ کے لیے، اللہ کی راہ میں لڑنے کے لیے تو آ گیا لیکن اس کی نیت حمیت ہے، اور ایک دکھانے کے لیے لڑتا ہے، اور دوسرا وہ ہے جو بہادری کے لیے لڑتا ہے. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں کس کا جہاد ہوگا، کس کا جہاد خالص اللہ کے لیے ہوگا؟ تو اللہ کے رسول نے تینوں باتوں کو ٹھکرا دیا. جس نے بہادری کے لیے لڑتا ہے وہ بھی اخلاص پر مبنی نہیں ہے، جس نے دکھاوے کے لیے لڑتا ہے وہ بھی اخلاص پر مبنی نہیں ہے، اور جو قبیلے کی حمیت کے لیے لڑتا ہے وہ بھی اخلاص پر مبنی نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اصل اخلاص پر مبنی وہ ہے جو من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله، جو کوئی اللہ تبارک و تعالی کے لیے لڑتا ہے اور اس کے دین کی بلندی کے لیے تلوار اٹھاتا ہے، وہی صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی کے لیے جہاد کرنے والا ہے. اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سلسلے میں جو اقوال کہا کرتے تھے، اس میں سے ایک قول یہ ہے کہ تمام لوگوں میں سب کے سب بیکار اور ہلاک ہونے والے ہیں، سوائے ان لوگوں کے جو عالم ہیں، جو علم حاصل کیے، اللہ کی معرفت حاصل کیے اور اللہ تبارک و تعالی کے لیے علم حاصل کر کے اس اسلام کو جان لیا، اس کے علاوہ سب انسان ہلاکت پر ہیں، سب ہلاک ہونے والے ہیں، اور تمام عالم ہلاک ہونے والے ہیں سوائے ان کے جو علم پا کر عمل کرنے والے ہیں. ماشاء اللہ، کیا بہترین قول ہے اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ فرمایا کہ تمام لوگ ہلاکت میں ہیں جب تک کہ وہ علم حاصل نہ کر لیں، عالم نہ بن جائیں، اور تمام عالم ہلاکت میں ہیں جب تک کہ وہ عامل نہ بن جائیں، عمل کرنے والے نہ بن جائیں، اور تمام عمل کرنے والے ہلاکت میں ہیں جب تک کہ وہ مخلص نہ بن جائیں، اخلاص کرنے والے نہ بن جائیں. ماشاء اللہ، آپ یہ بات ذہن میں رکھیے کہ تمام لوگ بیکار ہیں، ہلاک ہونے والے ہیں سوائے عالم کے، اور تمام عالم ہلاک ہونے والے ہیں سوائے عامل کے جو علم رکھتا ہے اور عمل کرتا ہے، اور تمام
عامل ہلاک ہونے والے ہیں سوائے وہ جو اخلاص اور مخلص ہیں، جو اللہ کے لیے عمل کرتے ہیں۔ تو ان لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنی جنت اور اپنا رضا یہ سب کچھ ان کے لیے رکھا ہوا ہے۔ اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے لیے حدیث آئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جب دلوں کی نیتوں کو بھانپ لیتا ہے اور اخلاص کسی کے اندر موجزن ہو جاتا ہے اور صرف اللہ کے لیے اور اللہ تبارک و تعالی کو دکھانے کے لیے عمل ہوتا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہی عمل ہے جو قابل قبول ہے، جو اللہ تبارک و تعالی کے ہاں قبول ہوتا ہے۔ اسی طرح حضرت یعقوب رحمہ اللہ، یہ تابعین میں ایک بہت بڑے تابعی ہیں، وہ کہتے ہیں مخلص ہونے کی نشانی یہ ہے کہ تم اپنی نیکیوں کو بھی اسی طرح چھپاؤ جس طرح تم اپنے گناہوں کو چھپاتے ہو۔ ماشاء اللہ، کتنا پیارا قول ہے اپنی نیتوں کی اصلاح اور اخلاص پر کہ یعقوب رحمہ اللہ نے فرمایا اپنی نیکیوں کو بھی اسی طرح چھپاؤ جس طرح تم اپنے گناہوں کو چھپاتے ہو۔ یعنی معلوم ہوا کہ مخلص لوگ اپنی نیکیوں کو چھپاتے ہیں جس طرح برے لوگ اپنے گناہوں کو چھپاتے ہیں۔ کیوں؟ تاکہ یہ صرف اللہ تبارک و تعالی کے لیے یہ خالص ہو جائے۔ اور اس سلسلے میں اور بھی بہت سے واقعات اخلاص پر مبنی اسلاف کے میں اگلے درس میں آپ لوگوں کے لیے لے آؤں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔